مساجد کے تعمیر کے لیے غیر مسلموں کے رقم کا استعمال کر سکتے ہیں کیا؟ علماء نے کہا ہے کہ اگر مساجد کی تعمیر میں اگر کوئی غیر مسلم یعنی معتقد ہے, اسلام کا احترام کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کا پیسہ لگے, تو کچھ شرائط کے ساتھ اس کو لیا جا سکتا ہے. وہ یہ کہ وہ اپنا کچھ غلط استعمال اپنے مقاصد کا اس مسجد کے سلسلے میں نہ کرے اور اس کی کمائی حلال ہو, تو ایسی صورت میں اس کو جیسے وضو خانہ یا کچھ بھی ہے اس میں استعمال کیا جا سکتا ہے.